अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस हफ्ते का एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्च वर्क लेकर स्कॉर्पियोज, ये हफ्ता 13 अक्टूबर से शुरू होकर 19 अक्टूबर तक चलेगा और हफ्ते के पहले ही दिन एक बड़ा इवेंट है, फुल मून। ये हर महीने आता है और काफ़ी अहमियत का हामिल होता है। मैंने अपने 16 ईयर कैरियर में देखा है कि जो चीज़ें अक्सर ही ज़रूरी होती हैं अल्लाह ताला की तरफ से सोलर सिस्टम में, वो अक्सर ही होती हैं। जैसे दिन का चढ़ना हमारे लिए ज़रूरी है तो हर रोज़ होता है। जैसे न्यू मून का होना हमारे लिए ज़रूरी है हमारे इमोशंस के लिए, तो हर महीने के शुरू में होता है। फुल मून का होना हर महीने के सेंटर में होता है, मिड ऑफ एवरी वीक, सो एवरी मंथ। सो इस हफ्ते पूरा चांद जो होने जा रहा है, जो सफ़र के महीने का फुल मून है, वो आपके यहाँ 6th हाउस में होगा। 6th हाउस में होने से आपको एडवांटेजेस क्या क्या मिलेंगे, पहले ही दिन हो जाएगा। वैसे चांद जब पूरा होगा तो सिर्फ 2.25 दिन के लिए होगा, तो 13 तारीख को मिलेगा, 14 तारीख को मिलेगा, 15 तारीख का कुछ टाइम आपको मुयस्सर आएगा। फुल मून की वजह से आपके पास ऐसे जज्बात पैदा होंगे, ऐसी करेज 2-2.5 दिन में मिलेगी, ऐसी प्लानिंग आपको 2-2.5 दिन में मिलेगी कि जिस प्लानिंग की वजह से वो जो खदशात हैं, आपका रूलिंग प्लैनेट अभी डाउन चल रहा है, 12वें घर में है मार्स। यस, सो रूलिंग प्लैनेट के डाउन होने की वजह से, सन आपके 12वें घर में है, उसके डाउन होने की वजह से जो खदशात बढ़ रहे थे, जो कंप्लेन्स बढ़ रही थी, जो सेंसिटिविटी इंक्रीज कर रही थी, वो बैलेंस हो जाएगी। मेल्स में भी फीमेल्स में भी। फीमेल्स ज़्यादा डर रही थी, कॉन्फिडेंस शेक हो रहा था, रिलेशनशिप टीजर्स आ रहे थे, हेल्थ टीजर्स आ रहे थे, वो सेटल हो जाएंगे इन 2.5 दिनों के अंदर अंदर, या सेटल होने का बेस बन जाएगा। दूसरा फ़ायदा क्या होगा, मेल्स को जो फ़ायदा होगा फुल मून की वजह से, वो जो रिस्क टेकिंग नहीं कर रहे थे, सूरज की कमज़ोरी की वजह से हिम्मत कम पड़ रही थी, ग्रे एरिया में ज़्यादा रह रहे थे, डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, बीच की बात कर रहे थे, अच्छा देखते हैं कुछ दिनों बाद करेंगे, फलानी सपोर्ट आ जाएगी, फलां बंदा हमारे साथ चलेगा, इतने पैसे और आ जाएंगे तो फिर करेंगे, वो मामले हल हो जाएंगे। जैसे ही मून फुल होगा आपके 6th हाउस में, आप डिसीजंस ले पाएंगे, जिंदगी का मज़ा ले पाएंगे, मिशन फुल होके, टारगेट फुल होके आगे बढ़ेंगे। और ये मिशन फुलनेस एंड टारगेट फुलनेस रिवॉर्ड्स में भी कन्वर्ट होगी कि अगर इन 2-3 दिनों में डिसीजंस लिए जाएं, 13, 14, 15। उसके अलावा जब भी फुल मून 6th हाउस में होता है, इम्यूनिटी, 6th हाउस की जो रियल प्रॉपर्टीज हैं वो है आपकी हेल्थ। तो क्योंकि मून फोर्स ऑफ लाइफ देता है, इसकी वजह से आपकी जिंदगी में नेगेटिविटी, हेल्थ नेगेटिविटी रिजॉल्व होगी, कम होगी, बैलेंस होगी, या काउंटर डोट मिल जाएगी हमें। ऑर्गन परफॉर्मेंसेस बढ़ेंगी, स्पेशली दिल के हालात अच्छे होंगे। मून इज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर हार्ट इमोशंस, लव इमोशंस, जोश और जज्बा, इसमें इजाफा होगा। बुझा हुआ दिल दोबारा तमानियत, हशाशियत, फ्रेशनेस की तरफ आएगा। सो ये इस हफ्ते का इवेंट है। जो पिछले हफ्ते की चीजें चलती आ रही हैं, उसमें मरकरी तो आपके 1st हाउस में आ चुका हुआ है, एंड मरकरी 1st हाउस में आने का मतलब है अब वो एक कंप्लीट साइकिल, पहले, दूसरे, तीसरे, 12 घरों का एक कंप्लीट साइकिल अब आपके लिए इख्तियार कर चुका है इस साल। मरकरी एक साल में 4 दफ़ा आता है। तो 1st हाउस में आपके पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, आपकी ब्रेवरी, आपकी किसी चीज़ को सोचने और समझने की सलाहियत, किसी राज को जानने की सलाहियत, ये बढ़ जाएगी। आपको अपनी खामियों की तरफ भी तवज्जो दिलाएगा मरकरी, सिर्फ अच्छाइयों की तरफ नहीं। तो खामियों को अगर तवज्जो उधर जाए तो रिकवर करने की कोशिश करें, स्पेशली आपकी डीप थिंकिंग, आप जो बहुत सोचते हैं ना, उससे बचने की कोशिश करें, और कंप्लेन लेवल को कम करें। शिकायत ज़्यादा, हमें इसी सिस्टम में रहकर, इसी सोलर सिस्टम में और इसी समाजी सिस्टम में, मुआशरती निज़ाम में रहकर ही कामयाब होने। स्कॉर्पियो, मैंने हमेशा ही कहा, मेरे सबसे ज़्यादा दोस्त स्कॉर्पियोज हैं, और मीडिया में उनका आइडिया सबसे उम्दा होता है, सबसे नफीस, सबसे एक्टिव। सो अपनी उन सलाहियतों को पहचाने। हमेशा गमज़दा रहने से आइडियाज़ कहाँ से आएंगे? आइडियाज़ की जगह कंप्लेन्स ले लेती हैं, शिकायत। जिस तरह पहले आइडियाज़ तेज़ी से आते थे, फिर शिकायत तेज़ी से आने लग जाती हैं, अगर गमगीन हो जाए तो।
اس لیے کوشش کیا کریں غم کو اپنی ذات سے دور رکھیں. انسان کو خوش صرف انسان خود کر سکتا ہے. دوسرے انسانوں سے توقعات اتنی نہ لگایا کریں کہ اگر وہ آپ کی توقع پہ پورا نہ اترے تو آپ پریشانی ہو کر رہ جائیں. اور ویسے بھی انسان کی توقع پر پورا اترنے کی کیا حیثیت رکھتا ہے؟ انسان کی توقع پر تو صرف رب ہی پورے اتر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ. سو آئی ہوپ آپ اس بات کو سمجھیں گے. یہ ایک اسپرچل رول بھی ہے. پازیٹیو چیزوں میں دوسری پازیٹیوٹی یہ تھی کہ مرکری کے ساتھ وینس بھی آپ کے فرسٹ ہاؤس میں تھا. اینڈ وینس از لارڈ آف لو اینڈ کیئر. وینس از اے لارڈ آف پبلک امیج. وینس از اے لارڈ آف آرٹ ابیلٹیز. وینس از اے لارڈ آف اٹریکشنز. سو آپ کافی اپیلنگ پرسنالٹی کے ساتھ، کافی اپیلنگ آرٹ آئیڈیاز کے ساتھ، کافی اپیلنگ پہننے اور اوڑھنے کی ابیلٹیز کے ساتھ پبلک میں نکلیں گے تو آپ کو اپریسیشن ملے گا. یہ 2 چیزیں پازیٹیو ہیں. جو نیگیٹو چیزیں ہیں ان میں سن ابھی اچھی فارم پر نہیں ہے. تو ڈیسیجنز کے لیے جس طرح کی بریوری کی ضرورت ہوتی ہے وہ ماند پڑی ہے، لیکن اس میں پریشان ہونے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ میں ڈیسیجن والے فیول سے ذرا آج کل ہاتھ تنگ ہی چل رہا ہے، تو ادروائز کریج اکٹھی کریں، اللہ تعالیٰ کو پکاریں، اپنے دوستوں کا ساتھ لیں، اپنے گھر والوں کو اپنے ساتھ ملائیے تاکہ کریج ڈیولپ. اور ساتھ میں اوپل ضرور پہنیں. اوپل از اے ٹاپ کوالٹی فیول ٹوورڈ یور نیچر. اگر فائر، آسٹریلین، واٹر اوپل پہنا جائے، آسٹریلین پہنا جائے، واٹر پہنا جائے، فائر پہنا جائے، اگر یہ تینوں چیزیں ایک ہی سٹون میں ہوں تو بہت عمدہ. ادروائز آسٹریلین پہنے. اگر فائر نہیں ہے تو سم ٹائم مہنگا ہوتا ہے. سٹونز قیمتی چیزوں میں سے ایک چیز ہے، سستے تو ہوتے نہیں. اگر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا تو آسٹریلین پہنے، یا صرف فائر اوپل پہنے، یا پھر واٹر اوپل پہنے. ان تینوں کو اکٹھا کر لیں تو بہت اچھا اوپل بنے گا اور وہ آپ کے لیے بہت مفید ہوگا. 8 کیرٹ پہننا بہت اچھا ہے. اوپل اپنی ہارڈنیس میں تھوڑا کمزور ہوتا ہے، بہت سخت لوہے کی طرح طاقتور نہیں ہوتا. ذرا سا کسی چیز سے ٹچ ہو جائے تو ٹوٹنے کا اندیشہ ہوتا ہے، اس لیے لاکٹ میں پہننا اچھا رہتا ہے، وہاں ٹوٹنے کے چانس کم ہوتے ہیں. باقی رنگ میں بھی پہنا جا سکتا ہے. اور کوشش کریں کہ جب اوپل پہنیں تو ساتھ میں سورہ شمس ضرور پڑھیں. جب اوپل پہنیں تو سفید رنگ کی چیزیں بھی خیرات کریں. سورہ شمس پڑھیں تو ونس اے ڈے فار 28 days ڈیلی ڈے ٹائم میں کنسیڈر کریں، فجر سے مغرب تک. یہ آپ کے لیے بہت مفید ہوگا. یہ اوور آل ریمیڈی ہے جو ہر ہی اسکارپیو اپنا سکتے ہیں جب تک کہ سورج کمزور ہے، جب تک کہ مارس کمزور ہے. جب وہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں تو ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کے ٹھیک ہو جانے کے بعد بھی اگر آپ اوپل کنٹینیوٹی کے ساتھ پہنے رکھیں تو چیزوں کے ٹھیک ہونے سے، سورج کے ٹھیک ہونے سے روانی نیچر کی ہمارے پاس آ جائے گی، کریج آ جائے گی. لیکن اوپل کی وجہ سے اس کریج میں مزید اضافہ ہو جائے گا. وہ صرف نیچرل نہیں رہے گی، وہ سپر نیچرل ہو جائے گی، اور اس سے آپ کی صلاحیتیں زیادہ پاورفل ہو جائیں گی. لانگ ٹرم سٹارز میں جوپیٹر از ان آئیڈیل پوزیشن. جوپیٹر از ان سیکنڈ ہاؤس، اینڈ سیکنڈ ہاؤس از اے ہاؤس آف مٹیریل ایڈوانٹیجز، جاب، گورنمنٹ جابز اینڈ انہیریٹنس کے ڈیسیجنز لینا، یہ سب اچھے رہیں گے. سیٹرن تھرڈ ہاؤس میں ہے، پازیٹیو ہے، کوئی تھریٹ نہیں ہے. جیسے ہی ساڑھ ستی ٹوٹتی ہے سیکنڈ ہاؤس میں سے سیٹرن باہر نکلتا ہے تو تھرڈ ہاؤس میں وہ پازیٹیو ہوتا ہے. یورینس از ان 7th house. دیٹ از آلسو اوکے فار بزنس پارٹنرشپس. بٹ ریلیشن شپ میں ایسا ہوتا ہے کہ بندے کو چانس اور ملتے رہتے ہیں ریلیشن شپ کے، تو ڈنڈی نہیں مارنی. کوشش کریں کہ اپنے جو ڈیوٹیز ہیں، جو ریلیشن شپ میں حقیقی آپ کی ذمہ داریاں ہیں، انہیں نبھاتے رہیں. یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی، اوور آل میں نے بیان کر دی. اس انفارمیشن کے عوض آپ اگلے 7 دنوں کے ڈیسیجن بہت پختگی کے ساتھ لے پائیں گے، اور امید یہ ہے کہ اوپل ویئر کرنے سے یا پھر سورہ شمس پڑھنے سے جو تھوڑی سی کمزوری سورج اور مارس کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے وہ بھی ریکور ہو جائے گی. اور میری آپ سے درخواست یہی رہے گی کہ اس ساری انفارمیشن کو سننے کے بعد جب آپ اپنی زندگی کے فیصلے لیں اور اس انفارمیشن کے عوض چھوٹی سی کوئی کامیابی حاصل کریں یا کوئی بڑی کامیابی حاصل کریں، اس وقت مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. آپ کی دعائیں میری زندگی، دنیا اور آخرت دونوں کا سب سے قیمتی تحفہ ہے آپ کی طرف سے. کمنٹس میں اپنا اظہار بھی کرتے رہا کریں کہ کن ٹاپکس پر آپ بات سننا چاہتے ہیں. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجئے. آپ کی محبت کی وجہ سے، آپ کی سپورٹ کی وجہ سے، آپ کی سبسکرپشن کی وجہ سے اس وقت تک یہ چینل پاکستان کا آسٹرو کانٹینٹ پر، اسٹرالوجی کنٹینٹ پر، اسٹرالوجی مٹیریل پر سب سے بڑا چینل ہے. یہ صرف آپ کی محبت سے ممکن ہو سکا، اینڈ امید کرتا ہوں یہ محبت آگے بھی تسلسل سے چلتی رہے گی. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.